چلیے بھائی، یہ بتائیے کہ صدقہ یا زکات دیتے وقت جب ہم کسی کو دے رہے ہوں تو اس کو بتانا ضروری ہے؟ میرے خیال نہ بتانا ضروری ہے. قرآن پاک میں آیا کہ اپنے صدقات اور خیرات ان چیزوں کو احسان جتلا کے مت ختم کرو. یہ لوگوں میں ایک مس کنسپشن پائی جاتی ہے کہ لوگ کہتے پائی جاتی ہے لیکن لوگ بڑے سمجھدار بھی ہیں. لوگ عید کے موقع پہ عیدی کہہ کے پکڑاتے ہیں. میرے خیال لوگ سمجھدار ہیں. بہت کم لوگ ہیں جو اس طرح کی ذلیل حرکت کرتے ہیں کہ ہم زبردستی اس کو کہیں گے کہ صدقہ خیرات ہے تو لے. اچھا یا شافی